बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। 19 जुलाई आज दुनिया भर में कश्मीर यौम इल्हाक़ कश्मीर या यौम इल्हाक़ पाकिस्तान मना रहे हैं। 19 जुलाई 1947 वो तारीख़ी दिन था जब कश्मीर की नुमाइंदा सियासी जमात आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की पार्लिमानी पार्टी ने एक करारदाद मंजूर की जिसमें यह फ़ैसला किया गया कि पाकिस्तान के साथ इल्हाक़ किया जाएगा। आज भी कश्मीरी अवाम इस बात पर पुरअज़्म हैं कि वो पाकिस्तान के साथ हैं। लाखों भारतीय फ़ौज मकबूजा कश्मीर में मौजूद है, लेकिन भारतीय फ़ौज की सफाकियत, बर्बरियत और मज़ालिम के बावजूद वो मकबूजा कश्मीर के अवाम का जज्बा आज़ादी दबाने या मिटाने या फिर उसे ख़त्म करने में नाकाम रही है। पूरी दुनिया में अब ज़ाहिर है ये बात हो रही है कि किस तरह से भारत न सिर्फ अपने मुल्क में बल्कि पूरी दुनिया में वो एक रियासती दहशत गर्द बन चुका है। मकबूजा कश्मीर के अंदर उसने पूरे मकबूजा कश्मीर को एक जेल बना दिया है, एक ऐसी जेल जिसके तमाम जो सियासी रहनुमा हैं वो पाबंद सलासल हैं, उनके अवाम अब भी बुनियादी हुकूक से महरूम हैं। ख़ुद भारत के अंदर अक़लियतों के साथ जो कुछ हो रहा है उस पर भी पूरी दुनिया अब भारत से यकीनी तौर पर पूछ तो रही है, लेकिन इसके साथ साथ दुनिया जहान की जो ह्यूमन राइट्स की तंजीमें हैं, इंसानी हुकूक की तंजीमें हैं और जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं वो भी इसी हवाले से सवाल उठा रहे हैं और बिल्कुल वैसे ही भारत कर रहा है जैसे इसराइल गज़ा में कर रहा है। वो भी नस्ल कुशी कर रहा है मुसलमानों की और भारत ख़ुद अपने मुल्क के अंदर भी और मकबूजा कश्मीर के अंदर भी मुसलमानों की नस्ल कुशी कर रहा है। यकीनी तौर पर ये एक अहम तरीन सवाल है और इसमें आलमी बरादरी का भी एक बहुत किरदार बनता है और इसके साथ साथ हालिया जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी हुई है उसके नतीजे में भी जो कश्मीर का तनाज़ा है, कश्मीर का जो मसला है वो बैनुल-अक़वामी तौर पर सामने एक बार फिर आ गया है। और जब अमेरिका और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालिसी की बात कर रहे थे तो उन्होंने ये भी कहा था कि मकबूजा कश्मीर के हवाले से भी दोनों मुल्कों के दरमियान इस मसले को हल कराने की कोशिश की जाएगी। आज के इस अहम तरीन दिन के हवाले से हमने खुसूसी तौर पर अपने स्टूडियोज़ में दावत दी है इस पर बात करने के लिए आज़ाद जम्मू कश्मीर के साबिक सदर और वज़ीर आज़म जनाब सरदार मोहम्मद याकूब खान। सरदार साहब आपका बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू आपसे हम आगाज़ करेंगे। सरदार साहब, यकीनी तौर पर ये एक बहुत अहम दिन है, इसकी बड़ी एक सियासी अहमियत भी है और यानी अंदाज़ा कर सकता है इंसान कि 20 जुलाई क़याम पाकिस्तान से भी 25 रोज़ क़बल 1947 कश्मीरी मुसलमानों ने यह फ़ैसला कर लिया था कि हम इल्हाक़ करेंगे तो पाकिस्तान के साथ करेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। पहले तो मैं इस बेस कैंप और कश्मीरियों की तरफ से खराज अक़ीदत पेश करने चाहता हूँ अपने उन अजीम रहनुमाओं को जिन्होंने उस वक्त ये सोच दी और मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह की तरफ से गॉड गिफ्टेड बात थी कि इलाक़े पाकिस्तान की बात आने वाली नस्लों के लिए एक ऐसा मैसेज था, एक ऐसा गिफ्ट है जो नस्ल दर नस्ल कोई भूल नहीं सकेगा और उनके लिए हमेशा दुआगो रहेगा। फिर मैं पाकिस्तान टीवी का और सारे मीडिया हाउसेस का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ जिस तरह अभी आपने खूबसूरत बात की और आज तक कश्मीर के हवाले से इलाक़े पाकिस्तान हो या जो भी बात हुई तो पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने और आप सब ने एक छोटे से बड़े तक सब ने जान डालकर कश्मीर की बात की। इसके लिए भी मैं आप सबका शुक्रगुज़ार हूँ और मीडिया सारे उसका, चूँकि मैं पार्लिमानी लीडर भी हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और मैंने इस फ्लोर पर कहा कि अल्लाह का शुक्र आज़ाद कश्मीर की असम्बली में कि ये हम जंग जीते, अल्लाह ने करम किया, पाकिस्तान जंग जीता, पाक फ़ौज ये क्रेडिट गया। मगर तीसरा क्रेडिट में कहा कि मीडिया को गया जिसने उनकी झूठी खबरों को झूठ करके दिखाया और ये बहुत बड़ी बात है। आज भी आपने जो लफ्ज़ कहे हैं इसके लिए भी आपका शुक्रिया कि ये एक मैसेज है पूरी दुनिया के लिए कि कश्मीरी क्यों पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। पाकिस्तान का हर फ़र्द व बशर ये कश्मीरियों के साथ है और बाई नेचर हमारा एक ऐसा रिश्ता है कि अल्लाह के करम से ये रिश्ता हमेशा मजबूत होगा और मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात है कि अल्लाह ने
حضرت قائد اعظم نے جو اس وقت جو فیصلہ کیا، یہ ایک مسلم امہ کے لیے گاڈ گفٹڈ بات ہے کہ آج ہم کم سے کم سکھ میں ہیں، امن میں ہیں، ایک دنیا کو میسج دے رہے ہیں. اور اس جنگ میں کریڈٹ گیا پاکستان کو، پاک فوج کو، اور پھر مارشل صاحب کو، ساری آرمی کو، نیوی، ایئر فورس، سارے. بالکل اور پبلک ان کے ساتھ تھی، تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کے ساتھ. بالکل. یہ بڑے کریڈٹ کی بات ہے. اور کشمیر کے لوگ، یہ میں سمجھتا ہوں کہ بیلی اور جموں کے لوگ مقبوضہ، وہ تازہ دم خون دے کے انہوں نے آج تک اس نوجوان نسل نے اس تحریک کو زندہ رکھا ہوا ہے. یہ کریڈٹ ان کو بڑھا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہی حالات اگر ہے پوری دنیا میں، جو کشمیر کے حوالے سے بالکل ہی ایسے لگ رہا تھا کہ اب یہ معاملہ ختم ہو گیا ہے، جیسے 35 اور 370 مودی نے بڑی کوشش کی، مگر رب نے ایسا کرم کیا، یہ جنگ جیتنے کے بعد ہم دنیا میں فلش پوائنٹ نمبر 1 پر آ گئے. بالکل. پوری دنیا اس بات کی گواہ. تو یہ بڑے، میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ہم کشمیری اس بات پر خوش قسمت بھی ہیں، دعاگو بھی ہیں. سردار صاحب، مودی نے، فاشسٹ مودی نے بہت کوشش کی کہ وہ پوری دنیا کو یہ بتا سکے کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر حالات بہت نارمل ہو گئے ہیں. انہوں نے ایک G20 کی ایک سیاحت اور ٹورزم کے حوالے سے ایک سمٹ بھی کرنے کی کوشش کی، اور پھر پوری دنیا، اور ڈیموگرافک تبدیلیاں بھی کرنے کی کوشش کی. لیکن سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آج بھی 10 لاکھ بھارتی فوج وہاں پہ موجود ہے. جناب، میں بہت خوبصورت بات کی. یہ اللہ تعالیٰ جس پر رحم کرے اور کرم کر سوچ دے. میں 5 سال سے کہہ رہا تھا کہ دنیا کو میسج دے رہا تھا کہ آپ دنیا کی جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یہ آپ غلط کر رہے ہیں، اور ایک وقت میں آپ پریشان ہوں گے. اور وقت آیا کہ پریشان ہوئے. جو حالات انہوں نے کیے، جو مودی ایک میسج دے رہا تھا کہ ہم انڈسٹری دنیا کو سارے یہاں لا رہے ہیں، ٹورزم ہو رہا ہے، بزنس ہو رہا ہے، انڈسٹریز ہو رہا ہے، یہ یہاں سے یہ ایکسپورٹ کریں گے. آج وہ ٹریلینس آف ڈالر لگا کے ہندوستان میں پریشان ہیں. اور کشمیری دیکھیں نا، وہ تو ہندوستان اور مودی سرکار کشمیریوں کو دنیا کی ہر سہولت دینے کو تیار ہے. ٹریلینس آف یہ جو انڈین روپیز ہے، ڈالر، وہ دینے کو تیار ہے. ان کا جو ڈیفنس کا خرچہ ہے وہ آپ کے سامنے، وہ ٹریلینس آف ڈالر کا ہے. کشمیریوں کو دینے کے لیے انہیں ہر دنیا کی کوشش کر لی، مگر اللہ کا شکر ہے کہ کشمیری آج تک کوئی نہ بکا نہ جھکا، ڈٹے رہے. اور بچے، مائیں اپنے سامنے بچوں کو دیکھتے شہید ہوتے ہوئے، مگر اللہ کا نام رہے. انہوں نے کہا اللہ اکبر، پاکستان زندہ آباد. یہ کوئی دنیا کی طاقت کر نہیں سکتی. ہمارے جو وہاں کے شہید ہی وہ پاکستان کے جھنڈے میں ہیں اور پاکستان زندہ آباد کہتے ہوئے جا رہے ہیں. کوئی تصور کر سکتا ہے 25 کروڑ عوام کو یہ ایک میسج دے رہے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو اس وقت کے حالات بھی ہیں. اور کچھ چیزیں ہمیں کشمیریوں کو بہت پابند کیا گیا پاکستان، کہ ہم نہ ہتھیار بھی نہیں اٹھا سکتے، کوئی ٹریننگ بھی نہیں کر سکتے، نہ کوئی مجاہد ہے. ورنہ جس طرح ہمارے آبا اجداد اس خطے کو آزاد کروایا تھا، تو ہم تو دن اور رات بچہ اور جوان یہ تیار بیٹھے ہوئے ہیں کہ جس وقت بھی ہمیں کوئی موقع ملا ہے، مرد عورت، ہم تو جانے کے لیے تیار ہیں. اور وہاں کشمیری وہ ہم انتظار کر رہے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی بھی انہوں نے جتنا ڈرامہ کیا کہ جناب وہاں پر جو ہے نا، یہ جا کر پاکستانیوں دہشت گردی اتنے مارا گیا. یہی میں اسی طرف آ رہا تھا سردار صاحب کہ انہوں نے پہلگام کا الزام پاکستان پہ لگا کے، اور اس کا نہ کوئی ان کے پاس ثبوت ہے. وہ جو 4 تصویریں دکھائی بعد میں، خود ہی ان کے میڈیا نے بھی کہہ دیا اور ان کی حکومت نے بھی کہہ دیا کہ یہ وہ لوگ بھی نہیں ہیں. ابھی تک ملوث افراد کو یہ پکڑ بھی نہیں سکے، نہ نشاندہی کر سکے. یہ خود ہی ان کی گلے کی ہڈی بن گیا، اور وہ سازش جو پاکستان کے خلاف کر رہے تھے وہ ان کے ہی گئی. دیکھیں اب جو دنیا یہ سمجھ لیں کہ نقشہ سارے آپ کے اسٹیبل پہ ہے. یہ پیغام کا جو واقعہ ہوا، انہوں نے کہا یہ سارا پاکستان نے کرا. آیا وہ مخلوق خدا جو تھی 20-25 جو بھی تھے، 40 تھے، وہ ان کو زمین نکل گئی، وہ آسمان میں ہوا میں چلے گئے. کہاں؟ ہمیشہ ہندوستان کی بدنیتی رہی. جب بھی کوئی باہر کا ملکوں کا کوئی نہ کوئی آتا رہا تو اس نے کوئی نہ کوئی حرکت کی، اور وہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے، آپ کو سی پیک کو ختم کرنے کے لیے، کشمیر کو ختم کرنے کے لیے، سارے ایشو کو ختم، دنیا کی ہر وہ طاقت انہوں نے لگا دی. اور دنیا کا سب سے بڑا وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم سمجھدار بھی ہیں، مگر ان کو یہ احساس ہی نہیں ہوا کہ دنیا میں پڑوسی جو ہے نا وہ سب سے زیادہ امپارٹنٹ ہے. ہندوستان کا آپ مجھے بتائیں کہ بنگلہ دیش کے ساتھ کیا ہے، سری لنکا کے ساتھ کیا ہے،
آپ کا مالدیپ کے ساتھ ان کا کیا ہے، بھوٹان کے ساتھ کیا ہے، مطلب کوئی ایسا ملک نہیں ہے کہ جس کے ساتھ پڑوسیوں کے ساتھ ہندوستان کی کلیش نہیں ہے. پاکستان کے ساتھ اس کا کیا ہے، نیپال کے ساتھ اس کا کیا ہے. اب وہی ملک وہ کوئی مسلمان ملک نہیں ہے آپ کے، مطلب 2 یا 3 ہیں. بالکل. تو ساری دنیا نہ ہندو خوش، نہ کرسچن خوش، نہ بدھ، کوئی مذہب کا خوش نہیں ہے ان کے ساتھ. اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو یہ محسوس ہونا چاہیے کہ ہندوستان جو کچھ کر رہا ہے، جو پالیسی بنا رہا ہے، وہ امریکہ کے لیے بھی کل آنے والے وقت میں مشکل ہوگی، وہ رشیا کے لیے بھی ہوگی، اور مڈل کے لیے تو ہے ہی ہے. یہ بات جو ہم پڑوسی ملک اور مڈل کے ساتھ ان کے لیے ہے ہی ہے. وقتی ہم خوش ہیں، ہم کہتے ہیں جی ہندوستان کے ساتھ بزنس کر لو، ہندوستان کے ساتھ یہ فیکٹری انڈسٹری لگا دیں، مگر یہ آنے والے وقتوں میں ہندوستان پر کبھی اعتماد کرنا دنیا کی سب سے سادگی ہے. لیکن اب پہلگام کے بعد اب یہ اطلاعات کچھ آ رہی ہیں کہ ایک بار پھر وہ بھارت کو ایک سازش کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یعنی اتنی امبیرسمنٹ جو دنیا بھر میں اس کو سفارتی سطح پہ ہوئی ہے، اور جو اس کا حال ہے مختلف کانفرنسز میں جا رہا ہے، مختلف ممالک میں بھی ہے، کسی نے اس کی بات کو توجہ نہیں دی. پاکستان کا جو موقف تھا اس کو بھرپور سنجیدگی سے سنا گیا اور اس کو توجہ بھی دی گئی. دیکھیں سر، ہمارے لیے سارے قابل احترام ہے. بھٹو شہید آپ کے سامنے جو ہوا، میاں نواز شریف صاحب، اس وقت کی حکومت کو کریڈٹ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ آفٹر 75 ایئرس، اور یہ کریڈٹ گیا موجودہ حکومت کو اور پاکستان کو اور بلاول بھٹو کو کہ پوری دنیا میں سفارتی معاہدے پر پہلی دفعہ ہندوستان آ رہا ہے. بالکل ٹھیک. یہ میڈیا کو، پریس کو آپ اس لیے کہ ہندوستان نے ہر وہ بات کر ڈالی، کوشش دنیا میں کی، مگر ایسا سفارتکاری ہوئی ہے اس دفعہ منصوبہ بندی کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ پاکستان نے اپنے موقف کو جو دنیا میں پیش کیا، اور دنیا مان گئی. آپ کے سامنے ابھی جو ڈیلیگیشن گیا، لیڈ کیا، جس کو چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے، اب آپ کے سامنے ہے، اس نے پوری دنیا میں جا کر کے یہ بات تصدیق کروا دی کہ 100% ہندوستان غلط ہے. اب یہ ہر آدمی کر نہیں سکتا، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اتنی حکمت عملی سے، اتنا سنجیدہ طریقے سے اس دفعہ کی جو فارن پالیسی ہماری ہوئی، جو منصوبہ بندی ہوئی، تو یہ کریڈٹ پاکستان کے عوام پاکستان کو گیا، اور پاک فوج پاکستان کی ہے. بالکل. یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. مگر جن لوگوں نے اس پہ حصہ ڈالا، تمام پولیٹیکل پارٹی میں، کوئی خالی پاکستان پیپل پارٹی کا یا بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات نہیں ہے، پیپل پارٹی تو بھائی نیچر ہے ہی، اس کا تعلق ہی کشمیر سے ہے، بٹ اوورآل سب کا ٹھیک 100% ہم مشکور ہیں کشمیری. اور یہ اسی طرح سے ہونا چاہیے. جو پولیٹیکل پارٹیوں نے رزق لے کے پاکستان میں کام کیا، ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ یہ کریں گے، مگر دیکھیں ملک کو بچانا ہے تو پھر یہ سب کو گٹھا ہونا پڑے گا. اور اگر یہ گٹھا ہوا تو دیکھیں نا اللہ نے کیا کرم کر دیا کہ ہم جنگ جیت گئے. بالکل. اس جیتنے سے یہ ہوا کہ نوجوان نسلوں کو ایک حوصلہ مل گیا کہ اتفاق اور اتحاد اور برکت میں گٹھے ہونے سے ہمیں فتح ہوگی. بالکل ٹھیک. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ سردار محمد یعقوب خان صاحب آپ کا، آپ ہمارے ساتھ اس اہم ترین نشست میں شامل رہے. ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور ایک بریک کے بعد اسی موضوع پہ اور کچھ اور موضوعات پر بھی بات کریں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. گفتگو میں ہمیں بابر گورسی بھی جوائن کر رہے ہیں. بابر آپ کا بھی شکریہ. اور ہمیں حریت رہنما جناب سید گلشن احمد جوائن کر رہے ہیں. سید گلشن احمد صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. سید گلشن صاحب، آج بڑا اہم دن ہے، 19 جولائی 1947، اور جیسے کہ بریک سے پہلے میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ایک ایسی قرارداد منظور کی گئی کہ قیام پاکستان میں بھی ابھی 25 دن رہتے تھے، یعنی اس کے 25 دن بعد قیام پاکستان ہوا. لیکن کشمیریوں کی ایک یہ جو غیر معمولی وابستگی ہے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ روز اول سے ہی پاکستان کے ساتھ الحاق چاہتے تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک حقیقت ہے کہ کشمیریوں کی پاکستان سے یکجہتی کی جو تاریخ ہے وہ اتنی طویل ہے جتنا کہ پاکستان کا وجود. کشمیریوں نے ہر عمل سے، ہر قربانی سے ثابت کیا ہے کہ کشمیریوں کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. یہ اس کا اس کی محبت اور عقیدت کا ثبوت ہے کہ پاکستان بننے سے قبل جب 3 جون 1947 کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے
पंडित जवाहरलाल नेहरू कायदे आज़म को बता दिया था कि बरसगीर तकसीम होने वाला है, बरसगीर अब पाकिस्तान हिंदुस्तान में तकसीम होने वाला है। लिहाजा कश्मीरी रहनुमाओं ने इस चीज़ को भांप लिया था कि चूँकि महाराजा की हुकूमत है, मकबूजा कश्मीर के अंदर महाराजा की हुकूमत है, और महाराजा कहीं न कहीं मुसलमान अक्सरियत जो हो उसको नज़रअंदाज करके हिंदुस्तान के जोली में जाके ना बैठे। तो इसी चीज़ को भांप कर उस वक्त के जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के रहनुमा थे उन्होंने बड़ी तलाश की, जगह झील डल भी है उसमें आता है, उन्होंने गवर्नमेंट से उस वक्त महाराजा से भी जगह मांगी कि हमने मीटिंग करनी, लेकिन उन्हें जगह नहीं दी गई। अल आखिर सरदार इब्राहिम खान साहब ने आबी गज़र में अपना घर पेश किया और तमाम रहनुमाओं को वहाँ मदऊ किया, और वहाँ पे जो करारदाद पेश की गई थी वो करारदाद अब्दुर्रहीम वानी साहब ने पेश की है, और उस करारदाद में ये मुत्तफ़क़ा तौर पर फ़ैसला किया गया है कि कश्मीरियों का इलाक़ मजहबी, लिसानी, जगराफियाई तौर पे पाकिस्तान के साथ बनता है। लिहाजा उस करारदाद का जो मतन था कि हम पाकिस्तान के वजूद में आने पे बड़े कल्बी और दिली मुसरत का इजहार किया, और कायद-ए-आज़म अली मोहम्मद जिन्ना अलैहि रहमा को उन्होंने मुबारकबाद पेश की, और बताया गया कि हम चाहते हैं कि जो दीगर रियासतें हैं हिंदुस्तान के अंदर, उन रियासतों के अंदर भी उनको भी वो हक़ दिया जाए कि वो अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करें, लेकिन कश्मीर जो है ये पहले ही जगराफियाई तौर पे, लिसानी तौर पे, मजहबी तौर पे पायवस्ता है पाकिस्तान के साथ, लिहाजा इनका इल्हाक़ जो है वो पाकिस्तान के साथ किया जाए। वजह उसकी ये है कि कश्मीर के अंदर 80% आबादी जो है वो मुसलमानों पे मुश्तमिल है। कश्मीर के अंदर से जो 5 दरिया निकलते हैं उनका मंबा भी, जो पाकिस्तान से गुजरते हैं उनके दरियाओं का मंबा भी कश्मीर में है। कश्मीरी इससे पहले ही पायवस्ता है एक रिश्ते में, उनका आना जाना है पाकिस्तान के साथ, वो मजहबी रिश्ता है, लिहाजा ज़रूरी है कि कश्मीर का इलाक़ा पाकिस्तान के साथ किया जाए। अगर ऐसा नहीं होता, अगर ऐसा नहीं होता तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस इस बात पे मजबूर हो जाएगी कि अगर कश्मीरियों की ख्वाहिशात के बरक्स हिंदुस्तान के साथ कश्मीरियों का इलाक़ा किया गया तो कश्मीरी अपने हक के लिए जद्दोजहद का आगाज़ करेंगे, और उसका सबूत आज भी आप देख रहे हैं। कश्मीरियों का जो हक उस वक्त मारा गया था उसके लिए अब तक वो जद्दोजहद बिल्कुल ठीक है, और यकीनी तौर पर पाकिस्तान उसकी सिफारती, सियासी और अखलाकी मदद जारी रखेगा। पाकिस्तान हमेशा से मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ खड़ा रहा है, और ये जो मसला है ये जो है यकीनन इंटरनेशनलाइज हुआ है। बाबर, आप बताइएगा कि यकीनी तौर पर ये मसला जो था इंटरनेशनलाइज हुआ है, और डोनाल्ड ट्रंप ने भी इस हवाले से बात की है। मुख्तसरन मैं चाहूँगा कि आप इस पर कमेंट कर दें, फिर हम अगले मौजू की तरफ जाएंगे। बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जब से जंग के बाद, जब से हमने जंग जीती है, उसके बाद से मसला कश्मीर जो है सही तरह उजागर हो गया, और कश्मीरियों की जो कुर्बानियाँ हैं वो नज़र आना शुरू हो गई हैं कि उनको उनके जो होप थी वो शुरू से होप में है, लेकिन अब उनको होप नज़र आई। और जिस तरह आपने कहा प्रेसिडेंट ट्रंप तो हर जगह चाहते हैं कि वो चाहते हैं कि एक मसला कश्मीर हल हो, ताकि जो 2 न्यूक्लियर पावर्स हैं जो इस खिते में हैं वो अमन के साथ और तजारत में आगे ठीक है। एक और जो अहम खबर है वो पाकिस्तान, ज़ाहिर है कि सियासी मंजरनामे पे, सिफारती मंजरनामे पे और पाकिस्तान के जो माशी मंजरनामा है उस हवाले से भी हम ज़रा प्रोग्राम के इस मरहले में बात कर लेते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़िश्ता रात वाइट हाउस में रिपब्लिकन अरकान को एक डिनर दिया, और उसमें उन्होंने उन अरकान के साथ गुफ्तगू भी की, और इस गुफ्तगू में उन्होंने एक बार फिर इस बात की तस्दीक की है कि पाकिस्तान ने भारत के तैयारे गिराए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग चली, दोनों न्यूक्लियर ताकतें हैं, उन्होंने ये जंग रुकवाई, लेकिन ये बात तय है कि 5 तैयारे गिराए गए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा, पहले आपको वो दिखाते हैं। Something I'm very proud of. We stopped a lot of wars, and these were serious wars going on. You had India, Pakistan, that was going, and in fact, planes were being shot out of there. 4 or 5, but I think 5 jets were shot down actually. And Lindsay, that was getting worse and worse, wasn't it? That was looking like it was going to go. These are 2 serious nuclear countries, and they were hitting each other. You know, it seems like a new form of warfare. You saw it recently when you looked at what we did in
Iran, where we knocked out their nuclear capability, totally knocked out. That's going to be gone for a long time. But there seems to be a hit and then another hit, a hit and another hit. It's a different thing. But India and Pakistan were going at it, and they were back and forth, and it was getting bigger and bigger, and we got it solved through trade. We said, you guys want to make a trade deal? We're not making a trade deal if you're going to be throwing around weapons and maybe nuclear weapons, both very powerful nuclear states. अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि दोनों न्यूक्लियर ताकतें हैं और उन्होंने ये जंग बंद करवाई, क्योंकि अगर ये जंग बंद ना होती तो शायद हालात और भी बदतर हो जाते या तशवीशनाक हो जाते। इसके साथ साथ उन्होंने ट्रेड डील की भी बात की कि मैंने दोनों मुल्कों को कहा कि दोनों मुल्कों के साथ फिर हम तिजारत नहीं करेंगे। इस हवाले से एक और अहम खबर यह है कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो टैरिफ पर मुज़ाकरात हैं वो भी तकरीबन हतमी शक्ल इख्तियार कर गए हैं, मुफाहिमत हो गई है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की जो हुकूमती मजबूत माशी हिकमत अमली है उसके नतीजे में अब पहली बार, यानी गुज़श्ता 14 बरस के दौरान पहली बार ये हुआ है कि पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट खसारा है वो सरप्लस आया है। तो हमें इस गुफ्तगू में माशी तज्ज़ियाकार शमसुल इस्लाम खान साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। शमसुल इस्लाम साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं, आपके पास हम दोबारा आते हैं। लेकिन अहम बात, अब देखें ना, तस्दीक हो रही है, हर तरफ से तस्दीक हो रही है। अमरीकी सदर खुद भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि तैयारे गिरे हैं। अब भारत के मुंह पे क्या रह जाता है? देखिए, जब प्रेसिडेंट ट्रंप कह रहे हैं कि तैयारे गिरे हैं तो इसका मतलब है कि जो सबसे बेहतरीन जो टेक्नोलॉजी है और बेहतरीन आप देख लें इंफॉर्मेशन है वो अमेरिकन के पास है। ये तो तमाम दुनिया मानती है। और जब उसका प्रेसिडेंट, जिसको का सुपर पावर का प्रेसिडेंट कह रहा है कि तैयारे गिरे हैं और हमारी अपनी इंटेलिजेंस उनकी रिपोर्ट्स हैं सारी कुछ, तो उसके बाद तो इंडिया को अब मान लेना चाहिए। जिस तरह आपने देखा है कि तैयारे गिरने के बाद जो देखा जाता है कि जंग कौन जीता है, उसमें क्या देखा जाता है कि एयरफोर्स की क्या कैपेसिटी है, उसने क्या चीज़ें की हैं और कैसे उन्होंने तैयारे गिराए। और उन्होंने कहा कि 4-5, जिस तरह आपने अभी उनका क्लिप भी सुनाया है। अब इसके बाद आप देखें कि इंडियन जो है, आप देखें सोशल मीडिया पे देख लें, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, तमाम दुनिया जो है इंडिया को ये कह रही है कि प्रेसिडेंट ट्रंप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आप इस चीज़ को मान लें कि आपने उनसे रिक्वेस्ट की और जंग बंद हुई, क्योंकि पाकिस्तान जो था वो तो अपने अटैक कर चुका था, अपने टारगेट जो है वो अचीव कर चुका था। और उन टारगेट की अचीव के बाद आपने देखा है कि दुनिया ने भी कहा कि पाकिस्तान की जो बर्तरी है वो इंडिया के ऊपर। दोबारा आते हैं, शमसुल इस्लाम साहब ने हमें दोबारा ज्वाइन कर लिया। जी शमसुल इस्लाम साहब, आप अपनी बात वहीं से जारी रखिएगा जहाँ से मुनक़ता हुई थी। ये जावेद साहब, देखें जो हमारा जो करंट अकाउंट सरप्लस आया है उसमें नो डाउट एक बहुत बड़ी हमारी अचीवमेंट है। इसके अंदर तमाम हमारे जो गवर्नमेंट की टीम है उनका रोल है, और सबसे ज़्यादा जो आपका देखें कि रिफॉर्म्स जो लाए जा रहे हैं उसका एक असर हुआ है। और आपको ये भी पता है कि करंट अकाउंट खसारा जो है वो किस तरह से बढ़ता है कि आपके अगर आपकी एक्सपोर्ट्स कम हो जाएं और इंपोर्ट्स आपकी बढ़ जाएं, रेमिटेंस आपकी महदूद हो, तो आपका खसारा आ जाता था। लेकिन इस दफ़ा आप देखें कि कोई आपका 14 साल की उस पर बुलंद तरीन सतह पे आपका जो है करंट अकाउंट खसारा जो है वो जो था वो सरप्लस में आया। और उसकी वजह ये थी कि हमने ख़ुसूसी तौर पे फील्ड मार्शल साहब की इंटरेस्ट पे जो हमारी जो करेंसी मार्केट थी, जो आपको एक हैवक क्रिएट करती थी, जो कर्व मार्केट है, उसको कंट्रोल किया बड़े एफिशिएंट तरीके से। और रुपए में जो सट्टेबाजी होती थी, जो एक दिन में 15 रुपए 20 रुपए का फर्क आ जाता था, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। और जो नेचुरल मार्केट होती है उसके ऊपर मार्केट चल रही थी। करेंसी में स्टेबिलिटी आना और उसके बाद जो एडजस्टमेंट होती रही है वो एक बड़ी वजह बनी कि पाकिस्तान में रेमिटेंसेस आना शुरू हुई और बढ़ना शुरू हो गई। और आपको याद होगा, आपके मैंने एक प्रोग्राम में काफ़ी अर्सा पहले कहा था कि ये 36-38 बिलियन को टच कर जाएंगी। और बहुत अच्छा अभी रिजल्ट सामने आया है। इसके अंदर हुकूमत की जो खास तौर पे स्टेट बैंक ने जो PRI शुरू की थी उसका रोल भी बड़ा अहम है कि उसने इंसेंटिवाइज किया रेमिटेंसेस को और एक्सचेंज कंपनीज को दिया। लेकिन मैं यहाँ ये कह दूं कि अगर ये इंसेंटिव अगर आप उनको भी देते कि जो रेमिटेंस पाकिस्तान में भेजते हैं कैश की शक्ल में या आप वाउचर की शक्ल में, तो आज आपके पास 50 बिलियन की रेमिटेंस आ गई होती है 38 बिलियन के बाद की बजाय। तो ये एक बड़ी चीज थी। दूसरा, आपने देखा कि एक्सपोर्ट में पाकिस्तान के सबसे ज्यादा ऑल टाइम हाई रिकॉर्ड इजाफा हुआ। 40 बिलियन से ज्यादा की आपकी एक्सपोर्ट्स हो गई। आपकी रेमिटेंस ऑल टाइम हाई 38 बिलियन से ज्यादा हो गई। और आपकी जो इंपोर्ट थी वो 70 बिलियन पे आई। साथ ही आपने FDI पे फोकस किया हुआ था, लेकिन थोड़ी सी आपकी मामूली सा फर्क आया, कोई 8%
آپ کی ایف ڈی آئی پچھلے سال کے مقابلے میں کم ہوئی، لیکن اس کا رول بھی اس ڈیفیسٹ کو ختم کرنے اور سرپلس لانے میں اہم تھا۔ بنیادی طور پہ جب آپ اکنامک ریفارمز لاتے ہیں، پالیسیز کو چینجز کرتے ہیں، تو پھر آپ کے پاس رزلٹ پازیٹیو آتا ہے۔ اس میں خصوصی طور پہ میں یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گا کہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر صاحب کا بڑا رول ہے، ان کا پرسنل کین انٹرسٹ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر معاشی جو بحالی ہو، اور وہ آپ نے دیکھ لیا کہ اب آپ کو ایک اشارہ بہت سالڈ شکل میں نظر آیا کہ آپ کی ایکسپورٹس میں اضافہ ہو گیا، آپ کی ریمیٹنس میں اضافہ ہو گیا، اور آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے وہ بدل کے منافع میں، نفع میں آ گیا، سرپلس میں آ گیا۔ اب آپ دیکھیں کہ ان کے جو دورے ہیں ابھی حالیہ طور جو آپ نے دیکھا کہ یو ایس اے میں جو انہوں نے دورہ کیا ہے، اس نے جو ہے پاک امریکہ کے تعلقات کو ایک نئی جدت، ایک نئی مضبوطی، ایک نئی شکل دے دی ہے۔ اب وہاں اس پر میں بات شمس صاحب، اس میں ابھی ایک امریکی جریدے نے رپورٹ بھی دی ہے کہ جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو ٹیرف کے معاملات حل ہوئے ہیں، اس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کے اس وزٹ کا اور یہ جو ملاقات ہوئی ہے امریکی صدر سے، اس کا بڑا ایک اہم کردار تھا۔ بالکل جی، فیلڈ مارشل صاحب خود وہاں پر گئے اور انہوں نے اس کے اندر ڈیفینس، سیکیورٹی، علاقائی ریجنل جو سیکیورٹی تھی، اس کے علاوہ معاشی بحالی پہ بات کی ہے، ٹریڈ پہ بات کی ہے، نئی اس میں ایشوز ڈسکس ہوئے ہیں کہ کرپٹو کرنسی کے اوپر بات ہوئی ہے، وہاں پر انٹیلیجنس، اے آئی انٹیلیجنس کی بات ہوئی ہے۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں، اور ابھی ہمارے جو وزیر خزانہ صاحب اورنگزیب صاحب وہاں پر اس کو ٹریڈ کو نیگوشیٹ کر رہے ہیں، دیکھیں اس کا رزلٹ اچھا آئے گا۔ ضرورت یہ ہے کہ اگر آپ ری الائن کرتے ہو ٹیرف کو تو پاکستان کو فائدہ ہوگا۔ اس وقت پاکستان کے اوپر یو ایس اے نے کو 29% کا ٹیرف عائد کیا ہے، اس کے باوجود اگر آپ گلوبل سینیریو میں دیکھیں تو بہت سے ممالک میں ہم سے کئی گنا زیادہ ہے۔ آپ دیکھیں ساؤتھ افریقہ پہ کتنا ہے، ویتنام پہ کتنا ہے، اور دیگر ممالک ہیں۔ تو ہمیں اس کا فائدہ ہوگا، اور آپ کو جو ہے اپنے ٹیرف، جو ہمارا جو نیشنل ٹیرف کمیشن ہے، اس کے اندر بھی ریفارمز لانے کی ضرورت ہے، اس کو تیزی سے لایا جائے، کیونکہ انہوں نے ری الائن نہیں کیا ہوا تھا۔ آپ کا سب سے بڑا ایکسپورٹ ڈیسٹینیشن یو ایس اے ہے، جہاں پر آپ سب سے زیادہ ایکسپورٹ کرتے ہیں، لیکن آپ نے ادھر سے جو امپورٹ کرنے کے لیے وہ اپنی جو ٹیرف لگائے ہوئے تھے ان کو آپ کو ختم کرنا پڑے گا۔ یہ آپ کو خوف نکالنا ہوگا کہ خدا نہ خواستہ اس سے ہمارا جو ہے نیگیٹو ہم چلے جائیں گے، ہماری امپورٹس بڑھ جائیں گے۔ یو ایس اے ایک بہت دور کا ڈیسٹینیشن ہے، فار ڈیسٹینیشن ہے۔ اگر وہاں سے ہم کاٹن کی، سویا بین کی، یا دیگر جو زرعی پروڈکٹ ہیں، فوڈ اجناس ہیں، ملک پاؤڈر ہے، وہ منگاتے ہیں، یا ان کی یو ایس کی آٹو موبیلز پر بھی اگر ہم ٹیرف کم کرتے ہیں تو ہمیں ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ اب پاکستان کو آٹو موبیل کو بھی ایک ایفیشنٹ سیکٹر بنانا ہے۔ ہم نے ماضی میں ایک خاص ملک کی چند کمپنیز کو خصوصی طور پہ مناپلی دی ہوئی تھی، اور اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ کنزیومر کو مہنگی سے مہنگی گاڑی اور بدترین کوالٹی مل رہی تھی۔ اب مارکیٹ کھلی ہے، چائنا آ رہا ہے، دیگر ممالک، جرمنی کی گاڑیاں آ رہی ہیں، تو یو ایس اے کو بھی ٹیرف میں آپ کو ریڈکشن دینی چاہیے۔ اب یہ پھر کنزیومر کی بات ہوتی ہے کہ وہ کیا پسند کرتا ہے۔ آپ کو اپنے ٹریڈ کے اندر جو ذکر بھی کر دوں کہ ایس آئی ایف سی کا رول ابھی صرف 2 سال ہوئے اور آپ نے دیکھا رزلٹ آیا، تو وہ جو کام، جو ریڈ ٹیپزم تھی ہماری بیوروکریسی کی منسٹریز کے اندر ہوا کرتی تھی، اس میں بھی چینجز آئی ہیں اور بڑے تیزی سے کام ہو رہا ہے، اور آگے جا کے اب پاکستان جو ہے ایک مستقبل جو ہے وہ روشن ہوگا۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک 60s کا دور تھا جب فیلڈ مارشل ایوب صاحب تھے، ان کے دور میں 6 سے 7% کی گروتھ ہوئی، صنعتی انقلاب وہاں آیا، اس دور میں آپ کے پاس معاشی بحالی ہوئی، قیام پاکستان کے فوراً بعد کا یہ سارا دور تھا، اور سبز انقلاب، زرعی انقلاب آیا۔ تو اب پھر ایک فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا جو اب یہ سال میں جو اب انڈیکیٹر آئے ہیں، یہ اس کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے۔ ہم اگر اپنے اوپر جو ہماری جو ایس او ایز ہیں ان کو ختم کرتے ہیں، ان کے لاسز کو ختم کریں، ہم اگر یوٹیلیٹی سٹور اور پاسکو ان سب کو ختم کر دیں، تو مارکیٹ یو ایس اے کی مارکیٹ کی طرح نیچرلی پرفارم کرے گی۔ جس طرح سے وہاں پر یو ایس اے میں گورنمنٹ بزنس کوئی نہیں کرتی، تو پاکستان اگر کی گورنمنٹ جو ہے وہ بزنس کرنا چھوڑ دے، جس میں مسلسل خسارہ ہوتا ہے، تو پھر پاکستان کی مارکیٹ پرفارم کرے گی اور ایک ایفیشنٹ ملک بن جائے گا۔ میں نے 12 آپ کے یہ کئی شمس صاحب، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بتایا حکومتیں بزنس نہیں کرتی، اور حکومت جو ہے وہ ان لائنز پہ بہت سنجیدگی سے سوچ رہی ہے جب سے یہ حکومت آئی ہے، یعنی پرائیویٹائزیشن۔ وہ ادارے جو ظاہر ہے مستقل حکومت پر بوجھ بنے ہوئے ہیں، ان کی جو پرائیویٹائزیشن ہے ان میں ایگریشن لانی چاہیے، وہ جو نجکاری ہے، تاکہ وہ جو بوجھ ہے وہ اترے حکومت پر سے۔
बिल्कुल एक एफिशिएंट इकोनॉमी बन जाएगी। आपका पीआईए को देखें, पाकिस्तान स्टील को देखें, आपका और दीगर बड़े अदारे हैं, को लातदाद एसओईज हैं जो लॉसेस में थे, और फिर आपका प्राइवेट सेक्टर की आप परफॉर्मेंस देखें कि वो आपका बेहतर परफॉर्म कर रहा है, तो फिर आप उनको जो है लीड रोल दें। ये फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने भी कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, इसका ऐलान किया है। लेकिन फिर ब्यूरोक्रेसी आ जाती है कि अपने लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई ना कोई चीज ऐसी शुरू करती है कि प्रोसेस स्लो हो जाता है। आपने देखा एफबीआर में चेंजेस की बात हुई, लेकिन उसको पॉलिसी को और ऑपरेशंस को अलग करने की बात हुई, लेकिन यहां पर भी रुकावटें हुई। अब आप अगर चाहते हैं कि वो टारगेट्स अचीव करने हैं, तो आपको ये जो उसकी पॉलिसी मेकिंग है वो सेपरेट करनी होगी एफबीआर के अंदर, क्योंकि अब ड्रैकोनियन लॉज आ रहे हैं। देखिए, आपने इस दफा तो ग्रोथ निकाल दी, लेकिन साथ ही एफबीआर ने ऐसे ऐसे कवानीन बना दिए हैं जो पाकिस्तान से इन्वेस्टमेंट को निकालेगी, क्योंकि पाकिस्तानी इन्वेस्टर हो या बाहर का, दे आर जस्ट लाइक अ स्पैरो बर्ड, चिड़िया की तरह दिल होता है छोटा सा। उनको अगर कोई खौफ दिलाए, हरासमेंट करे, तो वो इन्वेस्टमेंट निकल जाती है। और बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आप देखा कि यूएई में चली गई, और आगे अगर आप ये माहौल खत्म करते हैं, आज चैम्बर्स भी हड़ताल कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, हड़ताल पे हैं, चाहे कराची चैम्बर हो सबसे बड़ा, लाहौर हो या दीगर हो, तो वो हड़तालें क्यों कर रहे हैं? कि ब्यूरोक्रेसी एक गेम फिर अपना चलाना चाह रही है कि हम ऐसी हरासमेंट क्रिएट करें। आपका टैक्स पाकिस्तान का जो टोटल कटा हुआ है वो मेरे और आपसे हुआ है, या आपके कुछ बड़ी कॉर्पोरेशन है उनकी वजह से हुआ, सैलरीड क्लास से हुआ। तो आप हरासमेंट को खत्म करें, फ्रेंडली करें सिस्टम को। इस पे काम तो खत्म करें बाबर इनका। पहले से बहुत हो रहा था, जैसे एफबीआर के हवाले से शमसुल इस्लाम साहब ने बात की, उसकी रिस्ट्रक्चरिंग के हवाले से, बल्कि पूरी की पूरी जो मईशत है उसकी रिस्ट्रक्चरिंग के हवाले से हुकूमत की इन सब बातों पे नज़र है। इसी वजह से जैसे शम्स साहब भी कह रहे हैं कि SIFC गुज़श्ता 2 साल के अंदर वो जो एक रुकावटें थी जो बहुत से चैनल्स में से गुजर के जाना पड़ता था, वो अब सिंगल विंडो पे आ गई है। बिल्कुल आपने सही कहा, और शम्स साहब भी ठीक कर रहे हैं। लेकिन बात यह है कि जो एफबीआर की डिजिटलाइजेशन हो रही है, जो आपने भी बात की, आप देखें रोज़ प्राइम मिनिस्टर उसकी एक मीटिंग लेते हैं और उसमें बहुत सी रिफॉर्म्स हो रही हैं। अब तमाम का तमाम जितना भी डाटा है वो ताजरों का है, वो छोटी इंडस्ट्री लिस्ट का है, या बड़े का है, या इंपोर्टर का है, या एक्सपोर्टर का है, वो तमाम का तमाम उनके पास है, और उनको पता है कि कौन सी चीज़ इन हो रही है और कौन सी चीज़ आउट हो रही है। वो ये समझते हैं कि तमाम की तमाम जो इकॉनमी है वो डिजिटलाइज हो जाए, और ये ताजर ये चाह रहे हैं कि 2 लाख से ऊपर का जो आप जितना भी परचेज़ करें या ये करें, उसके ऊपर टैक्स नहीं होना चाहिए, उसके ऊपर ये चीज़ें। तो गवर्नमेंट कहती है कि अगर उसके ऊपर चलें इस पे दोबारा भी आते हैं। इस वक्त हमें गुफ्तगू में दिफाई तजज़ियेकार एयर कमोडोर रिटायर्ड जनाब खालिद चिश्ती साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। खालिद चिश्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें इस गुफ्तगू में ज्वाइन किया। खालिद चिश्ती साहब, बड़ी अहम कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, और आपकी राय जो है हमेशा से बहुत मुकद्दम रहती है इन मामलात पे। तो अमरीकी सदर ने तस्दीक कर दी है कि 5 तैयारे गिराए गए, तो ये तो एक भारत की पहले भी ये छेड़ थी, लेकिन अब भारत जो है वो क्या बताएगा पूरी दुनिया को। एक तो ये हुआ, फिर द इकोनॉमिस्ट की एक रिपोर्ट आई, उसमें भी कहा गया कि कम से कम 5 तैयारे गिराए गए जिनमें महंगे राफेल भी शामिल थे, और जो राफेल थे उनमें स्पेक्ट्रा वॉर सिस्टम के बावजूद जो है वो पाकिस्तान के तैयारों के मिसाइल को वो रोक नहीं सके। खालिद साहब, बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का, और अस्सलाम वालेकुम टू व्यूअर्स, और गुड इवनिंग पाकिस्तान में। और मैं इस वक्त कनाडा में हूँ, यहाँ पे ऑपोजिट आपके सुबह का टाइम है। मैं कल यहाँ पे कुछ लोगों से मिला, क्योंकि मैं यहाँ भी लेक्चर्स वगैरह टॉक्स वगैरह देने आया हूँ इसी टॉपिक पर जिस पे हम बात कर रहे हैं। तो कल मुझे बहुत से लोग पूछ रहे थे कि अब आपका काम आसान हो जाएगा, क्योंकि आप टीवी पर बैठ के जब कन्विंस करते हैं लोगों को कि हमने जहाज मारे, अब तो अमेरिकन सदर ने कह दिया और अब मेरा ख्याल है उन्होंने चैप्टर क्लोज कर दिया। तो मैं उस वक्त उनसे यही बात कर रहा था कि देखिए, मेरा अभी भी मशवरा ये है कि हिंदुस्तान को ग्रेसफुली एक्सेप्ट कर लेना चाहिए जो नुकसान हुआ है, क्योंकि कल को कोई शायद और सबूत आना शुरू हो जाएंगे। मीडिया तो खुलता जा रहा है, उनके अंदर से भी खबरें आपको आना शुरू हो चुकी हैं। सीरीज है, अब चीफ ऑफ डिफेंस साहब ने भी मान लिया था कि जहाजों का नुकसान हुआ है, जयशंकर साहब ने भी मान लिया था। तो मेरा ख्याल है किसी इतनी बड़ी एयरफोर्स जितनी वो है, इतना उनका डिफेंस बजट है, इतना बड़ा मुल्क है उनका, और बहुत अच्छी प्रोफेशनल एयरफोर्स है, इसमें मैं कोई कन्फर्म नहीं करता उनको। लेकिन अगर नुकसान हो गया तो जिस ग्रेसफुल तरीके से चौहान साहब ने कहा कि नुकसान हो जाता है, मुझे लगता है उनको अभी भी ग्रेसफुली कह देना चाहिए कि नुकसान हुआ है, हम इम्प्रूव करेंगे, जो उनको करने का हक है। मेरा ख्याल है अब चैप्टर क्लोज करके उनको आगे चलना चाहिए, बल्कि डिनाइल मोड में और एक्सेप्टेंस मोड का मिक्स एंड मैच नहीं चलाना चाहिए। लेकिन इसके क्या खालिद साहब मकासद क्या हो सकते हैं? ये तो एक तरह से जो मोदी हुकूमत है वो पर्दापोशी कर सकती है, या जो उनकी जंगी हिमाकतें हैं
ان کو چھپا سکتی ہے، لیکن اس وقت تو پوری دنیا جیسے کہ ڈیجیٹل پرنٹس ہیں، ڈیجیٹل آئیڈنٹیٹیز ہیں، سب کچھ موجود ہے. تو اب آپ کی بات تو بالکل درست ہے کہ ان کو یہ ایکسیپٹ کر لینا چاہیے. پوری دنیا میں جو ان کے ساتھ سفارتی سطح پہ بھی ہو رہا ہے، فورمز پہ بھی جو ہو رہا ہے، وہ تو خود وہ محسوس بھی کر رہے ہیں اور وہ دیکھ بھی رہے ہیں. میرا خیال ہے جو نہ ایکسیپٹ کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ 1.4 بلین لوگ ہیں جن کو انہوں نے بڑی ہائپ کریٹ کی تھی جنگ کے دوران اور جنگ سے پہلے خاص طور پر، اور پاکستان کو منہ پہ الزام ٹھہرایا تھا اور کہا تھا کہ ہم بدلہ لیں گے اور خون اور پانی اکٹھے نہیں پائیں گے، اور اتنی زیادہ ایکسپیکٹیشن بڑھا دی اپنے لوگوں کی. اب بہت زیادہ ہمت چاہیے اور ایک بہت بڑا پولیٹیکل سیٹ بیک ہو سکتا ہے ان کو، جس کی وجہ سے شاید وہ نہیں مان رہے، کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم نے یہ مان لیا اور پھر ظاہر ہے ہمارا ووٹ بینک کم ہوگا، ہمیں پولیٹیکل نقصان ہوگا، اپوزیشن بڑی اسٹرانگ ہو جائے گی اور کرٹیسزم شروع ہو جائے گا. تو وہ درمیان میں چلانا چاہتے ہیں کہ کبھی ڈسکلوز ہو جائے تو ہم کہیں کہ ہم نے کہا تھا، اور اگر کبھی نہ ہو تو شاید فیس سے بھی کر کے گزر جائیں گے. لیکن اب وہ وقت رہا نہیں ہے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ڈیجیٹل فٹ پرنٹ ہے، جہازوں کی ہماری ڈاکومنٹریز ہیں، ہم نے ایگزیکٹ آپ کو کوآرڈینیٹس کے جیسے ٹی پی ایس کا ہوتا ہے اس طرح کوآرڈینیٹس بتائے ہیں، کہاں کہاں جہاز گرے ہیں، کون کون سے ٹائپ کے گرے ہیں. اور اب تو ہم کنفرم کر رہا ہوں میں آپ کو کہ ہم چوتھا رافیل بھی مسنگ ہے ان کا. میں اپنے سورس سے کنفرم کر سکتا ہوں کہ 4 رافیل نے لینڈ نہیں کیا. لیکن پاک فضائیہ گریسفل رہنا چاہتی ہے، انہوں نے ایک دفعہ 3 کلیم کر دیا، وہ چوتھا نہیں مان رہے، لیکن یہ کنفرم ہے کیونکہ وہ ٹیل نمبرز تک پاک فضائی کے پاس موجود ہیں. لیکن وہی جیسے میں نے عرض کیا کہ اب موقع آ گیا ہے، دنیا بہت ایڈوانس ہو گئی ہے. ابھی جرنلسٹ جب جائیں گے انڈیا میں، جب بھی جائیں گے، یہ ایک جہاز کی خبر مل جائے گی. آ بھی چکی ہے، ویسے آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ لوگوں نے، ولیجرز نے، جو لوکل دیہاتی تھے، انہوں نے ویڈیوز بنا کے شیئر کی تھی. آلموسٹ ہمارا ڈیٹا تو جہازوں میں پورا ہے، بٹ یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی کیا کیا مجبوریاں، اور سب سے بڑی مجھے لگتا ہے کہ پولیٹیکل مجبوری. یہ فرینچ پریزیڈنٹ نے بھی اس دن کہا اپنی تقریر میں. اور پھر شاید ایک وجہ خالد صاحب یہ بھی ہے کہ یہ جو مستقل کہتے ہیں کہ آپریشن ہمارا جو ہے سندور وہ جاری ہے، کیونکہ اگر یہ کہہ دیں گے کہ ختم ہو گیا تو پھر یہ تو ان کو بیٹھنا پڑے گا اور ان کو بتانا پڑے گا کہ ان کی کیا ناکامیاں ہیں اور کہاں کہاں کیا کچھ ہوا ہے، ان کو اپنے نقصانات بتانا پڑیں گے. جس طرح دیکھیے پاک فضائیہ اپنی اس وقت ڈی بریفنگ میں ہے، ڈاکومنٹیشن میں ہے کہ ہم نے کیا آپریشنز کس طرح کیا، کتنی کامیابی سے کیا، اور بہتری کی طرف جا رہی ہے. تو ظاہر ہے جب آپ ایک آپریشن ختم کر دیتے ہیں تو اس کی ڈی بریف ہوتی ہے، قسم کی ڈاکومنٹیشن ہوتی ہے کہ ہاؤ ٹو امپروو فردر. ایک بات بالکل آپ نے ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ہندوستانی ایئر فورس خاص طور پر اگر یہ اعلان کر دے کہ آپریشنز کی آرم فورسز ختم کر دیں، یہ اعلان کر دیں کہ آپریشن سندور ختم ہو گیا، تو پھر اکاؤنٹیبلٹی والا ایلیمنٹ شروع ہو جائے گا، پھر ڈاکومنٹیشن والا ہو جائے گا، پھر آپ کو اسٹیٹسٹکس شیئر کرنے پڑتے ہیں. تو آپ نے قوم کو ایک امید دلائی ہوئی ہے کہ پتہ نہیں ہم کچھ بھی کریں گے، وہ چاہے اگلے سال کریں گے، اس سے 5 سال بعد کریں، اور اسی نام سے دوبارہ کریں، تاکہ لوگوں کی آپ کی انگلیاں نہ اٹھیں، اپوزیشن کو ویکیوم نہ ملے، اور obviously وہ شاید اس پوزیشن پہ سیل تھرو کر جائیں. اور آہستہ آہستہ وہ سمجھ رہے ہیں کیونکہ میڈیا بڑا سوئچ کرتا ہے، پرائرٹائز کرتا رہتا ہے اسٹوریز کو، نئی بریکنگ نیوز آنا چاہتی ہے تو شاید لوگ بھول جائیں گے. لیکن یہ اتنا بڑا مارکا تھا، اتنی بڑی ہائپ کریٹ کی تھی ہندوستان نے، خاص طور پر پولیٹیکل لیڈرشپ نے. وہ لوگ جب بھی کھلے گا یہ اکاؤنٹیبلٹی تو کریں گے لوگ. ٹھیک خالد صاحب، ایک تو اس مارکے کے بعد پاکستان ایئر فورس کا، پاکستانی افواج کا امیج دنیا کے اندر کتنا بڑھا، اور دوسرا ساتھ میں یہ بھی ایڈ کر دوں کہ جو برطانیہ میں رائل انٹرنیشنل ایئر ٹیٹو شو ہوا، اس میں ہمارے C-130 کو کانکورز دی ایلیگنس ٹرافی ملی، JF-17C کو اسپرٹ آف دا میٹ ایوارڈ ملا. یہ کتنا بڑا شو ہے، اس کی کتنی اہمیت ہے، اور وہی بات کہ پاکستانی ایئر فورس کا، پاکستانی افواج کا کتنا امیج دنیا میں بڑھا. جو پہلا سوال آپ کا میں پہلے جواب دے دیتا ہوں. دیکھیے دنیا جب آپ ایک جنگ جیتتے ہیں اور اس طرح کی پرفارمنس دیکھتے ہیں یا دکھاتے ہیں تو پھر آپ کی ویلیو ایڈ ہوتی ہے، بیکاز وکٹری ہیز ویلیو. جب آپ وکٹوریس ثابت ہوتے ہیں تو پھر آپ کی ویلیو میں اضافہ ہوتا ہے، چاہے کوئی مانے یا نہ مانے. وہ ہم نے دیکھ لیا پچھلے چند مہینوں میں، جو چند ہفتوں میں ہمارے ساتھ جو ویلیو ایڈ ہوئی ہے مختلف پلیٹ فارم پہ انٹرنیشنل، اور آپ نے دیکھ لیا دنیا آپ کو انگیج کرنا چاہتی ہے. میں ایئر فورس تک بھی آپ کو کنفرم کر سکتا ہوں کہ چائنا، امریکہ، بہت سارے ملک پاک فضائیہ سے اس وقت انگیج کر رہے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر آپ دیکھ رہے ہوں گے پاک فضائیہ کے سربراہ کی میٹنگ ہو رہی ہے. وہ کیوں ہو رہی ہے؟ کیونکہ دنیا پاور ٹاکس ٹو پاور، یہ میرا ماننا ہے. جب آپ طاقت ہوتے ہیں تو دوسری طاقتیں آپ کی طرف رجوع کرتی ہیں، آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہتی ہیں، آپ کو انگیج کرنا چاہتی ہیں. یہ تو پہلے سوال کا جواب ہے. جہاں تک آپ نے یہ رائل انٹرنیشنل ایئر ٹیٹو کی بات کی ہے، یہ 1971 میں پہلی دفعہ کیا گیا تھا، وہاں سے شروع ہوا تھا. یہ ہر سال جولائی میں ہوتا ہے،
اور اس میں دنیا کے مختلف ملک پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ اسپیکٹیٹرز اور موسٹلی اس میں پروفیشنلز ہوتے ہیں, جس میں کامنٹیٹرز ہوتے ہیں, تجزیہ نگار ہوتے ہیں, پبلشرز ہوتے ہیں, ڈیجیٹل چینلز ہوتے ہیں جو آپ کو انٹرویو کرتے ہیں. اور اس دفعہ تقریباً 30 ملک اس میں حصہ لے رہے تھے, اور ان میں سب سے زیادہ پرپز اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک شو کیس کرنے کا موقع ملتا ہے جو ملک پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب پاک فضائیہ کے لیے اعزاز آج کا نہیں ہے. پاک فضائیہ نے 2006 میں بھی اور 16 میں بھی C-130 نے بیسٹ ایئر کرافٹ ڈکلیئر ہوا تھا, جو آپ نے ایوارڈ بتایا جو گریس کا ہے, ایلیگنس کا. وہ دیکھا کہ میں یہ بھی ویورز کی آسانی کے لیے بتاتا چلوں کہ یہ پلیٹ فارم آپ کو بہت ویلیوبل ثابت ہوتا ہے, کیونکہ نہ صرف آپ زمین پر جہاز کھڑا کر کے لوگوں کو ڈسپلے دکھاتے ہیں, بہت سے جرنلسٹ اور میڈیا آتا ہے اس کو انٹرویوز دیتے ہیں, ہمارے پائلٹس, انجینئرز اور ٹیکنیشین, پھر آپ جہاز کی کارکردگی بتاتے ہیں. یعنی ایک اچھا ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے. دوسرا گڈ ول کرتا ہے, اور پھر یہ جہاز جب ایروبیٹکس یا ڈسپلے کرتا ہے وہاں پہ تو ایک اور ویلیو ایڈ ہوتی ہے, فزیکلی آپ پرفارم کر کے دکھاتے ہیں. اچھا, دوسرا جو موسٹ امپورٹنٹ چیز جو یہاں پہ ایک اعزاز کی بات ہے, جیسے میں نے کہا کہ جو یہ جو ایوارڈ ملتا ہے یہ صرف جہاز کے پینٹ یا ڈیکوریشن یا ٹیٹوز بنانے سے نہیں ملتا. یہ پلیز ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جہاز کی پوری ٹیم کا انٹیگریشن چیک کرتے ہیں. بالکل دیٹ مینز وہ دیکھتے ہیں کہ آپ کے پائلٹس کی ایک کیمسٹری کیسی ہے اس جہاز کے ساتھ, جہاز کی صفائی کیسے رکھتے ہیں, ان کی پروفیشنلزم کیسی ہے, ان کی ہینڈلنگ کیسی ہے, جو گراؤنڈ کرو ہے وہ کتنا ڈیڈیکیٹڈ ہے. تو یہ بہت ساری چیزیں وہ آبزرو کرتے ہیں, اور تب جا کر یہ ایوارڈ ہوتا ہے. صرف آپ کا پینٹ یا ڈسپلے یا ایکسٹرنل پہ نہیں دیا جاتا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے اس اہم معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے. شمس الاسلام خان صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بابر گورسی, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت یہاں چاہتا ہے. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.